جب مصیبت آتی ہے تو آدمی اگر ایمان والا ہے تو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ شیر خدا مشکل کشا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مرتبہ سوال کیا گیا کہ یا علی، آزمائش اور عذاب میں کیا فرق ہے؟ مصیبت اور آزمائش میں کیا فرق ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہیتے داماد خلیفہ چہارم امیر المومنین حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا پیارا جواب دیے، یہ رہتی دنیا تک آنے والوں کے لیے سبق ہے کہ مصیبت کی گھڑی میں کیا کرنا چاہیے۔ آپ نے کہا کہ اگر آدمی مصیبت کے آنے پر اللہ سے رجوع ہو رہا ہے یہ تو یہ اس کے لیے آزمائش ہے، اللہ کی طرف گیا، لو بڑھا دی، کانٹیکٹ اور بڑھا دیا، تیز کر دیا، معمولات میں فرق لا دیا اور بڑھا دیا، مصیبت کو ہلکا کرنے کے لیے مصیبت جس کے حکم سے آئی ہے اس کے در پر دستک دینے لگا، اس کی چوکھٹ پر سر جھکانے لگا، تو سمجھ لو کہ وہ آزمائش ہے۔ اور اگر کوئی دنیاوی آسمانی سلطانی کچھ بھی آئی، انسان پریشان ہوا، گھبرا گیا، بوکلاہٹ میں مبتلا ہو گیا اور اللہ کو کوسنے لگا، اللہ سے دور ہو گیا، تو سمجھو وہ عتاب ہے، عذاب ہے۔ اب کورونا وائرس آ کر انسانوں کو بتا رہا ہے کہ جاگو، ڈرو نہیں، جاگو، تمہارے ہی بد عملیوں کے نتیجے میں، تمہارے ہی برے عمل کی وجہ سے، تمہارے ہی نبی کی پیاری پیاری سنتوں کو چھوڑ دینے کے نتیجے میں یہ ہو رہا ہے۔